Absolutely not. قسم مصبقتك قسم مصبقتك قسم مصبقتك قسم مصبقتك جب وقت ہم کو آزماتا ہے چلتے ہیں دبے پاؤں کہ کوئی جاگ نہ جائے غلامی کے اسیروں کی یہی خاص ادا ہے ہوتی نہیں جو قوم حق بات میں یکجا اس قوم کا حاکم ہی فقط اس کی سزا ہے ہمیں رہنا ہے اپنی سرزمین کا پاسباں بن کر نبی کی ہے دعا فتح مبین کا ایک نشاں بن کر کرم اللہ کا رہتا ہے کرم اللہ کا رہتا ہے سر صاحباں بن کر تم واپس آؤ تو میں دیکھتا ہوں تمہیں ہم کیسے رکھتے ہیں